MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। बानी पीटीआई के खिलाफ तोशाखाना और अल-कादिर ट्रस्ट केस में जेल ट्रायल चैलेंज। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी ने जेल ट्रायल के नोटिफिकेशन के खिलाफ दरख्वास्तें दायर की, जबकि दोनों दरख्वास्तों में चेयरमैन नैब और दीगर को फ्रीक बनाया गया। बानी पीटीआई की जानिब से दरख्वास्त में कहा गया कि अल-कादिर ट्रस्ट केस में 14 नवंबर को जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन जारी किया गया। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस, पीटीआई वकील की मेंबरान से तल्ख कलामी। इलेक्शन कमीशन ने बानी पीटीआई और फवाद चौधरी के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर केसेस की समाअत हुई, जिस सिलसिले में पीटीआई के वकील शुएब शाहीन अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत शुएब शाहीन के इलेक्शन कमीशन मेंबरान से तल्ख कलामी हुई, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने समाअत 24 जनवरी तक मुलतवी कर दी। पीटीआई की इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त वापस लेने पर केस खारिज। पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात और इंतखाबाती निशान से मुताल्लिक तौहीन अदालत केस की समाअत पेशावर हाई कोर्ट में हुई। जस्टिस अतीक शाह और जस्टिस अरशद अली ने तौहीन अदालत केस की समाअत की। बुशरा बीबी की दरख्वास्त पर वकील को 30 जनवरी को लाजमी दलाइल देने की हिदायत। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सुप्रा ने बानी पीटीआई की 6 मुकदमात और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की एक मुकदमे में दरख्वास्त जमानत पर समाअत की। जज ताहिर अब्बास सुप्रा ने वकील सफाई को हिदायत देते हुए कहा कि 30 जनवरी को लाजमी बुशरा बीबी की दरख्वास्त पर दलाइल दें। अदालत ने बुशरा बीबी की दरख्वास्त जमानत पर समाअत भी 30 जनवरी तक मुलतवी कर दी। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी। इंटरबैंक में डॉलर महंगा। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट 64,000 पॉइंट्स की हद से भी नीचे आ गई। स्टॉक एक्सचेंज में 700 से ज्यादा पॉइंट्स कमी के साथ 100 इंडेक्स 63,825 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड कर रहा है। मजीद 778 गैर कानूनी अफगान शहरियों ने पाकिस्तान छोड़ दिया। मजीद 778 गैर कानूनी अफगान बाशिंदे अपने मुल्क चले गए। वापस जाने वालों में 214 मर्द, 143 खवातीन और 421 बच्चे शामिल हैं। अफगानिस्तान रवानगी के लिए 42 गाड़ियों में 72 खानदानों की अपनी वतन वापसी अमल में लाई गई। अमरीका शदीद बर्फबारी से निज़ामे ज़िंदगी मफलूज। हादसात में 9 अफराद हलाक। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रियासत मोंटाना, ऑरेगन और यूटा समेत अमरीका की शुमाली मशरकी रियासतों में दर्जा हरारत मामूल से 20 से 40 डिग्री कम हो गया। अवाम पर मजीद बिजलियाँ गिराने की तैयारी। नेपरा को दरख्वास्त अरसाल। CPPA की जानिब से नेपरा को ये दरख्वास्त दिसंबर की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मांग में की गई। नेपरा का कहना है कि CPPA की दरख्वास्त पर समाअत 31 जनवरी को होगी। चीचावतनी नून लीग के साबिक MNAs टिकट होल्डर ने पार्टी टिकट न मिलने पर नाराज होकर आज़ाद हैसियत से पैनल बनाकर 322 और एक कौमी असम्बली की सीट पर इलेक्शन लड़ने का प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान कर दिया। साबिक MNA नून लीग चौधरी मुनीर अजहर ने अपनी क़यादत में अमन ग्रुप के नाम से आज़ाद पैनल, जिसमें साबिक MNA नून लीग चौधरी जाहिद इकबाल ने NA 143 और PP 203 से मैदान में उतरने का फैसला कर लिया। रहीम यार खान थाना कांस्टेबल्स पुलिस की बड़ी कार्रवाई। सिंध के अगवाकार डाकुओं की एक और वारदात नाकाम बना दी। थाना कांस्टेबल्स पुलिस ने इंसदाद अगवा बराए तावान एंटी हैंडी ट्रैप सेल्स की ह्यूमन सोर्स रिपोर्ट पर बड़ी कार्रवाई।
ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ بانی پی ٹی آئی کے خلاف توشہ خانہ اور القادر ٹرسٹ کیس میں جیل ٹرائل چیلنج۔ پاکستان تحریک انصاف کے بانی نے جیل ٹرائل کے نوٹیفکیشن کے خلاف درخواستیں دائر کی، جبکہ دونوں درخواستوں میں چیئرمین نیب اور دیگر کو فریق بنایا گیا۔ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے درخواست میں کہا گیا کہ القادر ٹرسٹ کیس میں 14 نومبر کو جیل ٹرائل کا نوٹیفکیشن جاری کیا گیا، جبکہ توشہ خانہ کیس میں 28 نومبر کو جیل ٹرائل کا نوٹیفکیشن جاری ہوا۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ جیل ٹرائل کے نوٹیفکیشن غیر قانونی اور بدنیتی پر مبنی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے استدعا کی گئی کہ جیل ٹرائل کے نوٹیفکیشنز کو کالعدم قرار دیا جائے اور اس درخواست کی زیر التوا رہنے تک ٹرائل کورٹ کی کارروائی کو روکا جائے۔ توہین الیکشن کمیشن کیس، پی ٹی آئی وکیل کی ممبران سے تلخ کلامی۔ الیکشن کمیشن نے بانی پی ٹی آئی اور فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن اور چیف الیکشن کمشنر کیسز کی سماعت ہوئی، جس سلسلے میں پی ٹی آئی کے وکیل شعیب شاہین عدالت میں پیش ہوئے۔ دوران سماعت شعیب شاہین نے کہا کہ ہمیں نوٹس ہی نہیں ملا، آج صبح ٹی وی سے معلوم ہوا کہ سماعت ہے۔ اس پر ممبر الیکشن کمیشن نے سوال کیا کہ ڈی ڈی لا آپ کے نوٹس کیا تھا؟ ڈی ڈی لا نے بتایا کہ اس دن جیل میں تاریخ کا اعلان ہو گیا تھا۔ شعیب شاہین نے کیس ملتوی کرنے کی استدعا کرتے ہوئے کہا کہ آپ ہم سے تنقید کا حق بھی چھین رہے ہیں، بلے کا نشان بھی چھین لیا۔ اب الیکشن کے دنوں میں ہمارے لیڈر پر توہین الیکشن کمیشن کی سزا ہو جائے گی۔ ممبر الیکشن کمیشن نے شعیب شاہین کو جواب دیا کہ ہم نے چھینا نہیں، آپ کو دیا نہیں تھا۔ اس کیس کو بھی 2 سال ہو گئے، اس وقت آپ کی حکومت تھی۔ شعیب شاہین نے کہا کہ اللہ کرے فیصلہ آئین اور قانون کے مطابق ہو، ہمارے اندر لاوا پکا ہوا ہے، اچھا ہے ہم اس کا اظہار نہ کریں۔ رحیم یار خان میں ہمارے وکیلوں پر پرچہ ہوا، ممبر الیکشن کمیشن نے جواب دیا کہ آپ کے وکلاء نے حملہ کیا تھا، تنقید ہونی چاہیے لیکن گالی تو نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کیسز 2021 سے پڑے ہیں، آپ نے کیس کو اتنا طول دے دیا، جیل میں جو ہوا اس پر ہم خاموش رہے، جیسے جواب دینے جیل میں کیا ایسا ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھا، ہم بہت کچھ کر سکتے تھے۔ اس دوران شعیب شاہین کی الیکشن کمیشن ممبران سے تلخ کلامی ہوئی، جس پر الیکشن کمیشن نے سماعت 24 جنوری تک ملتوی کر دی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے حلقہ پی بی 17 سے نامزد امیدوار سردار زادہ فیصل خان جمالی کی قیادت میں گوڈ سردار رستم خان جمالی سے پاک فوج، ایف سی بلوچستان اور وطن عزیز کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداؤں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں شرکاء کی کثیر تعداد کی شرکت، پاک فوج کے حق میں نعرے بازی۔ جدہ میں جموں کشمیر کمیٹی اوورسیز جے کے سی او سعودی عرب کی جانب سے عمرہ اور زیارت کے لیے تشریف لائے ہوئے آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی کے اسپیکر چودھری لطیف اکبر کے اعزاز میں قومی ہوٹل میں ایک پرتکلف استقبالیہ ڈنر کا اہتمام کیا۔ قاری کلیم اللہ کی تلاوت قرآن کے بعد چودھری لطیف اکبر نے اپنے خطاب میں کہا، آج فلسطین میں 100 دن پورے ہو گئے۔ اسرائیلیوں کے ظلم و ستم کو، یہ ظلم و بربریت پوری دنیا میں ٹیلی کاسٹ کیا جا رہا ہے، لیکن کشمیر کے اندر جو ظلم ہو رہا ہے وہ دنیا کے کسی حصے میں کسی کو نظر نہیں آ رہا۔ یہ ٹھیک ہے کہ وہاں بمباری نہیں ہو رہی، لیکن وہاں لوگ بمباری سے زیادہ ہندوستانی فوج کا ظلم و ستم سہ رہے ہیں، عورتوں، بچوں اور مردوں کو بے دردی سے مار رہے ہیں۔ انہوں نے پاک سعودی تعلقات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا، سعودی حکومت نے ہمیشہ پاکستانیوں کے ساتھ شفقت اور ہمدردی کا مظاہرہ کیا، کشمیر کے معاملے میں پاکستان کا ساتھ دیا۔ انہوں نے جموں کشمیر کمیٹی اوورسیز کی تمام عہدیداروں اور ممبران کا شکریہ ادا کیا، خاص طور سے چیئرمین سردار وقاص عنایت، سردار محمد اشفاق، چودھری خورشید، سردار مہتاب سرور، راجہ شمروز، چودھری معروف حسین، عمران اور دیگر کا شکریہ ادا کیا۔ میونسپل کمیٹی جہانیہ کے زیر ملکیتی دکانات کی نیلامی کے خلاف مرکزی انجمن تاجران جہانیہ کی جانب سے شہر بھر میں مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال کرتے ہوئے ٹی ایم اے چوک جہانیہ میں احتجاج کیا جا رہا ہے۔ اسی بارے میں مزید جانتے ہیں، اس موقع پر تاجران نے کیا کہا۔ اب تاجر برادری، انجمن تاجران، مرکزی انجمن تاجران اور دوسرے دکاندار سراپا احتجاج ہیں، جبرن اور ظالمانہ نیلامی کے خلاف 10% سے اٹھا کر 200% تک کرایوں کا اضافہ کر دیا گیا ہے، اضافوں کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس مہنگائی کے دور میں، اس صورتحال میں جہاں ایک غریب مزدور کا چولہا جلنا مشکل ہو گیا ہے، وہاں یہ ظالمانہ اور غیر منصفانہ
हुक्म जारी करने के लिए म्यूनसिपल कमेटी ने नीलामी का इश्तिहार दिया है। जहानिया के जितने भी बल्दिया से रिलेटेड, बल्दिया से मुंसलिक दुकानें हैं, वो अपना माहाना किराया भी अदा कर रहे हैं। हर साल 10% के साथ किराया भी दे रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उनके साथ नाहक ना इंसाफी और उनका हक खाया जा रहा है। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।